mellitus, type 2 diabetes mellitus, gestational diabetes और प्री डायबिटीज़। अब हम देखते हैं कि the World Health Organization identifies non-communicable diseases as a major public health concern and the leading cause of all deaths worldwide। ये जो बीमारियाँ दो किस्म की होती हैं, एक ऐसी बीमारियाँ होती हैं जो आपको किसी न किसी माइक्रो ऑर्गेनिज्म की वजह से लगती हैं, और साइंस के मुताबिक जो बीमारियां किसी माइक्रो ऑर्गेनिज्म की वजह से लगती हैं, वायरस की वजह से, फंगस की वजह से या बैक्टीरिया की वजह से वगैरह वगैरह, वो बीमारियां आम तौर पे साइंस कहती है कि एक से दूसरे को लगती हैं, यानी कि उन्हें कम्युनिकेबल डिजीज़ कहा जाता है। कम्युनिकेशन होती है ना, एक से दूसरे को बात पहुंचाना, दूसरे से तीसरे को बात पहुंचाना, कम्युनिकेट करना एक से दूसरे को, दूसरे से तीसरे को, तीसरे से चौथे को। तो साइंस कहती है जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म वाली बीमारी, इन्फेक्टेड बीमारियों को कहा जाता है, इन्फेक्शन की वजह से होने वाली बीमारियाँ। साइंस कहती है कि ये बीमारियाँ एक से दूसरे को लगने के चांसेस हैं। जैसे कोरोना वायरल डिजीज़ थी और हमने कहा कि एक से दूसरे को ना लगे, 6 फुट का फासला कर लें, मास्क पहन लें, आप अपने आप को एक ख़ास जगह पे महसूर कर लें, घरों में से ना निकलें, बाज़ारों में ना जाएं, बसों में सफ़र ना करें, जिसकी वजह से पूरी दुनिया ब्लॉक होकर रह गई। ठीक है, क्या कि ये एक से दूसरे को ना लगे, वबाई सूरत अख्तियार ना करें, यानी कि जो बीमारियाँ किसी इन्फेक्शन की वजह से होती हैं वो वबाई सूरत हाल इख्तियार कर जाती हैं। जैसे आपने देखा कि मौसम तब्दील हो तो आँखें ख़राब होना शुरू हो जाती हैं, वायरल कंजंक्टिवाइटिस, वायरस फैल जाता है, आँखें हर दूसरे बंदे की, तीसरे बंदे की ख़राब हो रही होती हैं। मौसम चेंज होता है तो वायरल ज़ुकाम, हर बंदा छींके मार रहा होता है, हर बंदा नाक को खारिज कर रहा होता है, कहते हैं कि ये कम्युनिकेबल है। और दूसरी ऐसी बीमारियाँ होती हैं जो कम्युनिकेबल नहीं होती बीमारी है, लेकिन उनके काज जो होती है कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म नहीं होती। जब उनकी काज कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म नहीं होती, वो इन्फेक्टेड डिजीज़ नहीं होती, इन्फेक्शन से फैलने वाली बीमारी नहीं होती। जैसे आपका ब्लड प्रेशर, हाइपरटेंशन, मुझे बताएं ये किस माइक्रो ऑर्गेनिज्म से होता है? मैंने आपको डायबिटीज़ मेलाइटस पढ़ाया, किस माइक्रो ऑर्गेनिज्म से होता है? नहीं ना। लिहाजा जो किसी माइक्रो ऑर्गेनिज्म से नहीं होती वो एक से दूसरे को नहीं लगती। लिहाजा जो एक से दूसरे को लगती है उनको कहते हैं कम्युनिकेबल डिजीज़, और जो एक से दूसरे को नहीं लगती उन्हें कहते हैं नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़, NCD। अब याद आया NCD काउंटर हॉस्पिटल में? ठीक है, नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़। और ये जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, दुनिया का जो सेहत को कंट्रोल करने वाला इदारा, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, जिसको मुख्तसर WHO वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन कहते हैं, वो कहता है कि नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ जो हैं ये पूरी दुनिया में मौत की एक बड़ी वजह बन रही हैं, या मौत की एक बड़ी वजह है। अब समझ आई सारी बात की? मैनी रिस्क ऑफ नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ आर प्रिवेंटेबल। कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो इंसान के हाथ में नहीं होती हैं, बस में नहीं होती हैं। कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो इंसान के बस में होती हैं। मतलब इंसान की नज़र कमज़ोर होनी है, मेरी नज़र कमज़ोर होनी है, मेरी नज़र कमज़ोर है, दुनिया की कोई ताकत इसको रोक नहीं सकती, ये प्रोसेस है। उम्र के साथ नज़र मेरी कमज़ोर होनी है और मैं ये पढ़ नहीं सकता। अगर मैं ये पढ़ नहीं सकता तो इसलिए हाथ से मैं अंधा हूँ ना, मैं अंधा हूँ, मैं नहीं पढ़ सकता। ठीक है, अब मेरे इस अंधेपन को आप रोक सकते हैं, मुझे अंधा होने से बचा सकते हैं, मुझे ऐनक लगा के। ये वो बीमारी है जिसको नज़र की कमज़ोरी, वो बीमारी है, वो अंधापन है जिसको हम ऐनक लगा के अंधा होने से बच सकते हैं। आई मेरी बात समझ लगी है? आपकी आँख को निकाल दिया जाए, चोट लग गई, खंजर लग गया, छुरी लग गई, पेचकस लग गया, बर्फ़ तोड़ने वाला सुआ लग गया, आपकी पत्थर लग गया, आपकी आँख फूट गई, अब ठीक नहीं हो सकती। अब चोट से अंधापन होना, ये इससे हम नहीं बच सकते, इससे हम नहीं बच सकते। लेकिन जो नज़र की कमज़ोरी है, उससे नज़र की कमज़ोरी की वजह से जो अंधापन होता है, ऐनक लगा के हम उससे बच सकते हैं। ठीक है, सफ़ेद मोतिया अंधापन है,
سفید موتی میں مریض کو نظر نہیں آتا ہے، ہم اس کا آپریشن کر کے اس کی جگہ پہ لینس ڈال دیتے ہیں، تو وہ جو سفید موتی کی وجہ سے اندھا پن ہو رہا تھا اس سے ہم آپریشن کے ذریعے بچ گئے ہیں۔ یعنی کہ ہم بعض بیماریاں ایسی ہیں کہ کچھ نہ کچھ عقل اللہ نے ہمیں دی ہے، اس عقل کو استعمال کر کے ہم ان بیماریوں سے بچ سکتے ہیں، اور کچھ بیماریاں ایسی ہیں کہ عقل ہونے کے باوجود ہم ان سے نہیں بچ سکتے، ان کے اوپر ہمارا کنٹرول نہیں۔ سفید موتیا ہوا، مریض کو اندھا پن ہوا، اس کا ہم نے آپریشن کیا، موتیا نکال دیا، چربی جو بنی تھی، پروٹین جو بنی تھی نکال دی، اس کی جگہ پہ ہم نے لینس ڈال دیا، مریض کی اندھے پن سے مریض بچ گیا۔ کالا موتیا ہے، ہو گیا، اور جب ہونے کے بعد اس سے نظر متاثر ہوئی، اب اس نظر کا ہم علاج نہیں کر سکتے۔ اب آگے چلیں، بلڈ پریشر ایک بڑی وجہ ہے کالے موتیے کی، شوگر ایک بڑی وجہ ہے سفید موتیے کی۔ مثال دے رہا ہوں، ہم کالے موتیے کے اندھے پن سے بچ سکتے ہیں بلڈ پریشر کو کنٹرول کر کے۔ ایک وجہ ہے کالے موتیے کی بلڈ پریشر کا تیز ہونا، بلڈ پریشر کو کنٹرول رکھ کے ہم کالے موتیے سے بچ سکتے ہیں۔ سفید موتی کا علاج ہے، سفید موتیا ہوتا ہے، ایک وجہ اس کی شوگر ہے، اور بھی بہت ساری وجوہات ہیں، ایک وجہ اس کی شوگر ہے، تو شوگر کو کنٹرول کر کے ہم سفید موتیے سے بچ سکتے ہیں۔ لہذا کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں جن سے ہم کچھ ٹیکنیکس استعمال کر کے ہم بیماریوں سے بچ سکتے ہیں، کچھ ایسی ہوتی ہیں جن سے ہم نہیں بچ سکتے۔ تو اس جملے کا مطلب یہ ہے، مینی رسک آف نان کمیونیکیبل ڈیزیزز آر پریونٹیبل۔ نان کمیونیکیبل ڈیزیزز سے جو خطرات لاحق ہوتے ہیں نا، ان میں سے کچھ ایسے ہیں جن سے بچا جا سکتا ہے۔ اب میرے جملے کی سمجھ آئی آپ کو؟ سمجھ آئی؟ فزیکل ان ایکٹیویٹی، اب ہمیں، میں نے ایک وجہ آپ کو بتائی ہے کہ ہم ہل جل نہیں کرتے ہیں، فزیکل ایکسرسائز نہیں کرتے ہیں، فزیکل کاموں میں حصہ نہیں لیتے ہیں۔ صبح سو کے اٹھے، بیڈ ٹی لی، منہ بھی نہیں دھویا، وہیں چادر میں نوکر نے بیوی نے لا کے چائے رکھی، وہاں پہ ہاتھ دھوئے بغیر 2 بسکٹ اٹھائے، ساتھ میں چائے کا کپ لیا اور وہیں پہ لیٹ گئے۔ اب نوکر آیا، اس نے بیان صاحب جی جانا نہیں، وہیں پہ نہائے تو نہائے، نہ نہائے تو نہ نہائے، اور وہیں پہ ناشتہ کیا، وہیں سے اے سی والے کمرے سے اٹھے، اے سی والی گاڑی میں بیٹھ کے اے سی والے دفتر میں جا کے بیٹھ گئے، وہیں پہ نہ برگر چکر کا ناشتہ کیا، جتنی دفعہ کوئی مہمان آیا اتنی دفعہ وہاں پہ چائے پی، جب مہمان آیا تو اپنی سیکٹری کو بار بار بلا کے چائے کو چاہ رہا ہے، اس کے ساتھ پینی شروع کر دی، وہیں بیٹھے بیٹھے کبھی کوک آ رہی ہے، کبھی چائے آ رہی ہے، پھر کسی نے کہہ دیا باس آج تو پیزے کو دل چاہ رہا ہے، وہیں بیٹھے بیٹھے پھر جو گھر سے کھانا دوپہر کا کھانا ہے وہ بھی پیا، فزیکل ایکٹیویٹی کی کوئی نہ، ٹھیک ہے، اے سی والی گاڑی میں بیٹھ کے گھر آ گئے، اور گھر آ کے اے سی والے کمرے میں پھر لیٹ گئے، ٹھیک ہے، فزیکل ان ایکٹیویٹی رہی، اور سہل پسندی، آرام پسندی والی زندگی گزاری، تو وہ ایک کاز ہے شوگر کے ہو جانے کی۔ تو ہم شوگر کی یہ جو کاز ہے، اس وجہ سے جو شوگر ڈائبٹیز ملائٹس ہوتی ہے اس سے بچ سکتے ہیں ایکسرسائز کر کے، واک کر کے، اپنے روٹین کو چینج کر کے، گاڑی کی بجائے سائیکل استعمال کر کے، سائیکل کی بجائے پاؤں استعمال کر کے، زیادہ نیند کو کم کر کے، اپنے گھر کی ایکٹیویٹیز میں کام کر اپنا ٹائم لگا سکتے۔ اب جب اپنے گھر کے باغیچے میں پھول پودے درست کرتے اپنا ٹائم گزار سکتے ہیں، شام کو بچوں کے ساتھ باغ میں جا کے اپنا ٹائم جو ہے وہ اسپینڈ کر سکتے ہیں، اور فزیکل ان ایکٹیویٹی کو فزیکل ایکٹیویٹی میں بدل سکتے ہیں، اور فزیکل ایکٹیویٹی کا بندہ ایکٹیو ہو جائے گا تو شوگر کے چانسز، وہ جو فزیکل ان ایکٹیویٹی سے ہوتی ہے اس کے چانسز کم ہو جائیں گے۔ ٹوبیکو یوز، تمباکو نوشی سے جو ہے شوگر کے چانسز بڑھ جاتے ہیں، لہذا تمباکو نوشی چھوڑ دیں۔ اب اگر کسی بندے کو کہیں گا کہ تمباکو نوشی چھوڑ دے، سگریٹ نوشی چھوڑ دے، وہ کہتا ہے سگریٹ چھوڑ سکتا ہوں، نوشی نہیں، کیونکہ وہ میری بیوی ہے۔ الکوہل یوز، الکوہل یوز، شراب کا استعمال کر رہے ہیں، شراب کا استعمال، شراب کو چھوڑ دیں۔ یہ بات یاد رکھیں، شوگر اور شراب آپ کے جسم کے ایک ایک آرگن کو تباہ کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، اسلام نے ایسے منع نہیں کی ہے۔ اور شوگر کے بارے میں میرا قول ہے کہ آپ کے عزیز رشتہ دار، دوست احباب، بہن بھائی،
بیوی بچے آپ کو چھوڑ سکتے ہیں، شوگر اتنی وفادار ہے کہ قبر تک پہنچائے بغیر یہ آپ کا سایہ نہیں چھوڑتی ہے۔ جی انہیلدی ڈائٹ، غیر صحت مندانہ خوراک، اس کو صحت مندانہ خوراک میں تبدیل کریں۔ ہائی ان فیٹ، پروسیسڈ شوگر اینڈ سوڈیم، پروسیسڈ شوگر یہ جو ہم چینی استعمال کرتے ہیں یہ کم استعمال کریں یا اس کا استعمال نہ کریں۔ ہائی ان فیٹ، ایسی خوراکیں جن کے اندر چکنائی چربی زیادہ ہے، فیٹ زیادہ ہے۔ آج کل ہم لے ہی پھینٹ رہے ہیں، ادھر مایونیز ہے، ادھر گھی ہے، ادھر تیل ہے، ادھر چکن ہے، ساری چیزیں جو ہماری ہیں وہ ہیں ہی فیٹ والی، اور پھر ہم ڈکار مار کے اوپر سے پیپسی آگے کچھ نہ کہوں، اینڈ سوڈیم اور کھانے کا نمک۔ ود لٹل انٹیک آف فروٹ اینڈ ویجیٹیبل، ہم فروٹ کا جو ہے وہ ویجیٹیبل اور سبزیوں کا استعمال کر سکتے ہیں جو پہلی چیزیں گنی ہیں۔ شوگر میٹھا نہ استعمال کریں، جو قدرتی پھلوں کے اندر پھل مٹھاس ملتی وہ استعمال کریں، ٹھیک ہے۔ اب آگے آپ دیکھیں کہ ہم چینی سے، کوئی بندہ بچہ پاس ہوا ہے مٹھائی کھلا، بچہ خود ہی استاد کے کہے بغیر 2 کلو کی مٹھائی لے آتا ہے، وہ پروسیسڈ شوگر ہے۔ اگر بچہ سیاح ہو، درجن کیلے، کلو سیب، کلو انگور اٹھائے، وہ 10,000 روپے سے کم میں بہترین 3 چیزیں آ جاتی ہیں، اور وہ آپ کو ان نقصانات سے بچا لیتی ہیں جو مٹھائی کے نقصانات ہیں۔ بیکری کو ہم شان و شوکت کے ساتھ سجا کر رکھتے ہیں، جو بیماریاں دیتی ہے۔ بے بیکری، بے بسکٹ، بے برائلر، بے بیماری، بے بوتل، بے برگر، بے بیماری۔ لیکن جو باہر اس کی ریڑھی بیکری کے باہر جو چھوٹی سی فروٹ کی ریڑھی لگی، ہم اس کو اہمیت نہیں دیتی، جو ہم کو صحت بھی دیتی ہے اور ہمیں ہمارا پیسہ بھی بچاتی ہے، صحت بھی بچاتی ہے۔ Certain condition called metabolic risk factor can lead to metabolic syndrome، کچھ ایسی خاصیتیں ہوتی ہیں، ایسی حالتیں ہوتی ہیں جنہیں میٹابولک رسک فیکٹر کہتے ہیں، کین لیڈ ٹو میٹابولک سنڈروم، جو کہ میٹابولک بیماریوں کے مجموعے میں تبدیل ہو جاتی ہیں۔ میٹابولک سنڈروم از لنکڈ ٹو ہارٹ ڈیزیز اینڈ ڈائبٹیز، جتنی بھی آپ کی میٹابولک جو آپ کے جسم کے اندر کارکردگی جو کارخانہ چل رہا ہے، اس کارخانے کی تباہی اور بربادی کی جتنی ذمہ داری ہے وہ شوگر اور دل کی بیماریوں کے اوپر منحصر ہے۔ ڈائبٹیز، ملائٹس اور ہارٹ ڈیزیز، آپ کے جسم میں جو قدرت کا کارخانہ چل رہا ہے نا، آپ کے جسم میں جو سسٹم کام کر رہے ہیں نا، آپ کے جسم میں جو ایکٹیویٹی ہو رہی ہے، جو میٹابولزم آپ کے سسٹم میں چل رہا ہے، اس کی تباہی اور بربادی کا سارا ذمہ جو ہے وہ ڈائبٹیز، ملائٹس اور ہارٹ ڈیزیز پہ ہے۔ کس کس کی زبان کو روکنے جاؤں تیری خاطر، کس کس کی زبان کو روکنے جاؤں تیری خاطر، کس کس کی تباہی میں تیرا ہاتھ نہیں ہے شوگر۔ ریز بلڈ پریشر 130 to 85 millimeters of mercury are higher for either number or both۔ آپ کا بلڈ پریشر 130/85، 130/85 یا دونوں اس سے زیادہ یا دونوں میں سے ایک اس سے زیادہ ہیں تو آپ کی بربادی کا آغاز ہو چکا ہے۔ HDL یہ کولیسٹرول کی چکنائی کی ایک قسم ہے، لیس دین 40 ملی گرام پر ڈیسی لیٹر ان مین، لیس دین 50 ملی گرام پر ڈیسی لیٹر ان وومن ہونی چاہیے، لیکن اگر یہ بڑھ رہی ہے تو یہ آپ کا بیڑا غرق کر رہی ہے، اور یہ ہارٹ کی بیماریوں کی ایک وجہ ہے۔ HDL۔ ٹرائیگلیسرائڈ یہ بھی چکنائی کی ایک قسم ہے۔ جب ہم کہتے ہیں نا کہ فلاں کو دل کی بیماری ہے اور اس کے کارڈیک پروفائل کروائیں، دل کے ٹیسٹ کروائیں، کہتے ہیں نا، اور باٹری والوں کہتے ہیں اس کا دل کے ٹیسٹ کرائیں، تو اس میں جو دل کا کارڈیک پروفائل ہوتا ہے نا، یا لپڈ پروفائل، لپڈ جس کو کہتے ہیں چکنائی کو، اس میں یہ سارے ٹیسٹ آتے ہیں، کولیسٹرول، HDL، LDL، VLDL اور اچھا ٹرائیگلیسرائڈ اور 150 ملی گرام پر ڈیسی لیٹر اور ہائر یہ نقصان دہ ہے اور یہ دل کی بیماریوں کا باعث بنتی ہے۔ فاسٹنگ بلڈ گلوکوز جو ہے وہ آپ کا 100 ملی گرام پر ڈیسی لیٹر اور ہائر۔ ویسٹ سائز
over 35 inches in women, over 40 inches in men. A person with these risk factors should address them through medical treatment and lifestyle modification to lower the risk of developing a non-communicable disease. अब ये जो आपकी सारी चीज़ें अब नॉर्मल हो रही हैं, इनको मेडिकल ट्रीटमेंट के ज़रिए या परहेज़ के ज़रिए या डॉक्टर की एडवाइस के ज़रिए हम कंट्रोल करके अपने आप को मेटाबॉलिक सिंड्रोम होता है, बीमारियों का मजमूआ जो हमारे जिस्म में एक फैक्ट्री और कारखाना चल रहा है और वो बर्बाद हो रहा है दिल और शुगर की बीमारियों की वजह से। इन चीज़ों को हम कंट्रोल करके अपने आप को मेटाबॉलिज्म सिंड्रोम से, अपने जिस्म की कारकर्दगी को गूनागून बीमारियों से बचा सकते हैं। रिस्क फैक्टर्स A person's current change include age, gender, race and family history. कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिनको हम चाहने के बावजूद कंट्रोल नहीं कर सकते। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं, कुछ रिस्क फैक्टर ऐसे होते हैं जो बीमारी का बायस बनते हैं, तकलीफ का बायस बनते हैं, आपके जिस्म में कारकर्दगी की एक्टिवेशन को डीएक्टिवेट करने का बायस बनते हैं। उनको हम कोशिश के बावजूद नहीं कम कर सकते। जैसे एज मेरी ये जो मीर की नज़र कमज़ोर है, ये एज फैक्टर है। 40 साल में आमतौर पर नज़दीक की नज़र कमज़ोर होनी शुरू हो जाती है। आप देखते होंगे 40 साल से ऊपर लोगों ने बकरी ऐसे आने रखी होती है। क्यों रखी होती है ऐसे? दूर की नज़र उनकी ठीक है, नज़दीक की उनकी नज़र कमज़ोर है। जब नीचे हिसाब किताब करते हैं, मोबाइल देखते हैं, अपने सौदा सलूक को देखते हैं तो ये नज़दीक का चश्मा इस्तेमाल करते हैं, दूर की नज़र उनकी ठीक है। अब 40 या 45 में जाके ये नज़र हर एक की तकरीबन कमज़ोर होती है। बाद लोग इसको जल्दी इसका महसूस कर जाते हैं, बाद लोग नहीं महसूस करते। जो रेडियो टेप या सिलाई कढ़ाई का काम करते हैं, मोबाइल या इलेक्ट्रॉनिक्स का काम करते हैं, बारीक काम करते हैं, वो जल्दी इसको फील कर जाते हैं कि हमारी नज़र नज़दीक की कमज़ोर है। और जो ट्रक ड्राइवर होते हैं वो नहीं फील करते हैं, उनको वो दूर उनके नज़र का काम होता है। लिहाजा करीब नज़री की जो बीमारी है इसको बोलते हैं प्रेसबायोपिया। ये उम्र की वजह से है, ये उम्र की वजह से है। अब आप किसी की उम्र तो घटा के उसको वापस इस बीमारी से ना निजात दिला सकते। लिहाजा कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनको कंट्रोल करना, जो बीमारियों का बायस बनते हैं, जो तकलीफ़ का बायस बनते हैं, आपके जिस्म की एक्टिवेशन को कम करने का बायस बनते हैं, लेकिन हम उनको नहीं कर सकते। जिसमें एक एज है, एज को हम नहीं कर सकते। जेंडर, कुछ बीमारियाँ ऐसी होती हैं जो एक ख़ास जिनस में होती हैं, कुछ बीमारियाँ ऐसी हैं जो औरतों में होती हैं, कुछ बीमारियाँ ऐसी होती हैं जो औरतों में हो ही नहीं सकती, कुछ बीमारियाँ ऐसी होती हैं जो मर्दों में हो सकती हैं, और कुछ ऐसी बीमारियाँ जो मर्दों में हो ही नहीं सकती। अब आप ये तो नहीं कर सकते ना उस बीमारी से बचाने के लिए मर्द को औरत बना दें, औरत को मर्द बना दें, नहीं ना कर सकते। लिहाजा जेंडर को चेंज करना भी हमारे पास की बात नहीं है जी। रेस एंड फैमिली हिस्ट्री, फैमिली हिस्ट्री में शुगर है, हम किसी का अम्मी अब्बा को तब्दील करने से रहे शुगर से बचाने के लिए, नान के दाल के लिए बचाने से तब्दील करने से रहे। लिहाजा बहुत सारी बातें ऐसी होती हैं जो हमारे कंट्रोल में नहीं होती हैं। ठीक है, बहुत सारी बातें ऐसी होती हैं जो हमारे कंट्रोल में हैं। जैसे कि हमने EPI पढ़ा, गवर्नमेंट टीके लगाने के लिए आते हैं ना, या आप अस्पताल में फास्ट टीके लगवाते हैं, तो वो 5, 6, 7, 8 जो बीमारियाँ हैं वो हलाकत का बायस बनते हैं। बच्चों को या बड़ों को मौत के मुंह में ले जाती हैं। अल्लाह ताला ने इंसान को अक्ल दी, अल्लाह ताला ने उसके खिलाफ वैक्सीनेशन तैयार कर ली, बच गया। हमारा डेथ रेट जो है वो स्लो हो गया और लाइफ रेट जो है वो अच्छा हो गया। While non-communicable disease are long-term conditions that often can reduce one's life expectancy, then they can be managed with medical treatment and lifestyle changes. While non-communicable diseases are long-term conditions, जो होती है ना non-communicable diseases, ये आमतौर पर इनके वजूहात का पता नहीं चलता। ब्लड प्रेशर आप चेक करें, आपका ब्लड प्रेशर ठीक हो, मैंने तो कभी महसूस ही नहीं किया था। लिहाजा इनकी कॉज का पता नहीं चलता, और ये किसी माइक्रो ऑर्गेनिज्म के बगैर होती हैं। जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म की वजह से कम्युनिकेबल डिजीज़ होती हैं, इनको तो एंटीवायरल, एंटीबायोटिक, एंटी फंगस देते हमने ठीक कर लिया, लेकिन इनकी वजूहात का पता ही नहीं, ये हमसे ठीक नहीं होती। लिहाजा इनका अलामती इलाज किया जाता है। ब्लड प्रेशर तेज़ हो रहा है, ब्लड प्रेशर को नॉर्मल करने की दवाई दे दें। शुगर लेवल तेज़ हो रहा है, शुगर लेवल को नॉर्मल करने की दवाई दे दें। इसी तरह सो ऑन। लिहाजा ये ज़िंदगी भर चलती हैं और लॉन्ग टर्म कंडीशन इख्तियार कर जाती हैं।
ان کا لہٰذا ان کے خطرات کو اور ان کو کنٹرول کر سکتے ہیں ہم کچھ تدابیر اختیار کر کے، کچھ میڈیکل ٹریٹمنٹ لے کے کہ شوگر ہے اس کے لیے اینٹی ڈائبٹیز دوائی لی جائے، شوگر کی دوائی لی جائے، ساتھ میں کھانے کا پرہیز کیا جائے، خاص طور پہ اپنے سر کو دائیں اور بائیں موڑا جائے۔ ادھر دیکھو شوگر کی ایکسرسائز کیا ہے، اپنے سر کو دائیں اور بائیں گھمانا ہے۔ کتنی دفعہ؟ ایسے کتنی دفعہ؟ جتنی دفعہ وہ کھانے کو کہے تو کہے کھا لے، نہ شوگر نہ شوگر نہ، ٹھیک ہے۔ تو ہم بہت ساری اپنی عادتیں چینج کر کے ہاں کو نہ میں تبدیل کر کے ہم اور دوائی کے ساتھ اپنا شوگر لیول کنٹرول کر سکتے ہیں۔ جب ہم اس طریقے سے شوگر لیول کنٹرول کر سکتے ہیں تو شوگر لیول کی شوگر کی پیچیدگیوں سے بھی ہم بچ سکتے ہیں۔ If you are diagnosed with a non-communicable disease، اگر آپ میں کوئی نان کمیونیکیبل ڈیزیز جو ہے وہ تشخیص ہو جائے اس کی، it is important to stick to your treatment plan to ensure you stay as healthy as possible۔ تو آپ کو فوری طور پر وہ حفاظتی اقدامات کرنے پڑیں گے جو آپ کی صحت کو جس حد تک ممکن ہے اس حد تک ٹھیک رکھ سکیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔